बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अभी पूरी कौम सानिया पेशावर जहां पर शहदा की तादाद 100 से तजावुज़ कर चुकी है, उस साने के गम से नहीं निकली तो दहशत गर्दी की इस नई लहर के शौक़ से नहीं निकली कि दुश्मन पंजाब तक आन पहुंचा है और निशाना एक मरतबा फिर पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस, पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों को बनाया गया है। और मियांवाली में थाने पर बाज़ाब्ता तौर पर दहशत गर्दों की तरफ से हमला हुआ है। इस हमले की मैं तमाम तर तफसीलात और इस हमले का मुकाबला किस तरह से किया गया, अब तक क्या लेटेस्ट सिचुएशन है, मैं ये सारी की सारी चीज़ें आपके सामने रखूँगा। जबकि दूसरी जानिब जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत अहम तरीन कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है। पाकिस्तान के तमाम जर्नैल इकट्ठे बैठे हैं, सर जोड़ कर बैठे हैं और इस मरतबा कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का एलामिया बड़ा अहम है। और एक जानिब आपको पता है कि और एक हंगामी इजलास भी बुलाया गया है। आर्मी चीफ भी पेशावर पहुंचे हैं, शहबाज शरीफ को भी पेशावर जाना पड़ा और अब बहुत कुछ शुरू होने वाला है, बहुत से मामलात हैं। और इसके अंदर जिस तरह मैं पहले भी आपके सामने कुछ डिटेल्स रख चुका हूँ कि इमरान खान का किरदार भी एक मरतबा फिर अहम होने वाला है। इस वक्त जो मियांवाली से ख़बरें आ रही हैं, मैं पहले वो सिनेरियो आपके सामने रख दूँ। उसके अंदर जितनी इस वक्त डिटेल्स हम गैदर कर सके हैं, कुछ डिटेल्स हमें हमारे इंटेलिजेंस ज़राए से मिली हैं, कुछ डिटेल्स इंडिपेंडेंट सोर्सेज से मिली हैं, कुछ पुलिस सोर्सेज से मिल रही हैं और कुछ सोशल मीडिया रिपोर्ट्स हैं और कुछ वीडियोस और क्लिप्स भी हैं। तो इस वक्त जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक मियांवाली में जो मकड़वाल पुलिस स्टेशन है उस पर भारी हथियारों से लेस कलअदम तहरीक तालिबान के अस्करियत पसंदों के एक गिरोह ने फायरिंग की है। ताहम पुलिस ने जवाबी कार्रवाई करते हुए इस हमले को नाकाम बनाया है। ये वाक़या पेशावर धमाके में 100 से ज़ायद अफराद की शहादत के एक रोज़ के बाद कल रात को 9:30 पर पेश आया है। ये हमला इस लिहाज से गैर मामूली है कि दहशत गर्दों ने दोबारा सर उठाने के बाद पहली मरतबा पंजाब के किसी पुलिस स्टेशन को निशाना बनाया है। इससे कबल अब तक खैबर पख्तूनख्वा और अफगानिस्तान से मुत्तसिल इलाकों में पुलिस स्टेशनों और चेक पोस्टों को निशाना बनाया जाता रहा है। पंजाब पुलिस ने इस पर एक ट्वीट भी किया है। ट्वीट के मुताबिक उनका कहना है कि पंजाब पुलिस ने मियांवाली में थाना मकड़वाल पर दहशत गर्दों का हमला नाकाम बना दिया। हमलावर दहशतगर्द पुलिस जवानों की जवाबी फायरिंग से पसपा होकर भागने पर मजबूर हो गए। डीपीओ मियांवाली मोहम्मद नवीद मजीद नफरी के हमरा मौके पर मौजूद जवानों के हौसले बुलंद। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का एसएचओ मकड़वाल से टेलीफोनिक रब्ता। आईजी पंजाब ने बहादरी और फ़र्ज शनासी पर एसएचओ और मुहर्रर को शाबाश देते हुए हौसला अफजाई की। नाज़रीन कराम, पंजाब के इंस्पेक्टर जनरल पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर ने तस्दीक की है कि टीटीपी से ताल्लुक़ रखने वाले मुसल्लह हमला आवरों ने पुलिस स्टेशन पर हमले की जिम्मेदारी कबूल की है। उनका कहना है कि लाहौर पुलिस और महकमा इंसदाद दहशतगर्दी पंजाब के हमरा 3 अजला मियांवाली, डेरा गाजी खान और सरगोदा की पुलिस टीमें टीटीपी के खिलाफ बड़े ऑपरेशन के लिए मियांवाली पहुंची। सोशल मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हमले का आगाज रात 9 बजे के बाद हुआ, जब टीटीपी हमला आवरों ने खुदकार हथियारों की मदद से मकड़वाल पुलिस स्टेशन पर शदीद फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस ने जवाबी कार्रवाई की, जिसके नतीजे में फायरिंग का भरपूर तबादला हुआ जो 2 घंटे तक जारी रहा। ताहम आईजी पंजाब ने तस्दीक की है कि हमले के दौरान पुलिस एहलकारों के ज़ख्मी होने की कोई इत्तला नहीं है। मियांवाली पुलिस के एक सीनियर एहलकार ने बताया कि पुलिस स्टेशन में तैनात एहलकारों ने फौरी रद्द अमल का मुजाहरा करते हुए हमला नाकाम बना दिया। उनका कहना है कि मकड़वाल बेशतर पहाड़ी इलाका है जो कि ईसा खेल तहसील में वाक़ है और कोयला की कानों के हवाले से मशहूर है। सीनियर एहलकार का कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा के दर्रा आदम खेल से पैदल ममनुआ अशिया, असला और मंशियात लाने वाले स्मगलर अक्सर इस इलाके का इस्तेमाल करते हैं और इस इलाके में अस्करियत पसंदों
اور دہشت گردوں کا آزادانہ طور پر متحرک ہونا نسبتاً زیادہ آسان ہے۔ آئی جی پنجاب نے کہا کہ محکمہ انسداد دہشت گردی کے اعلیٰ تربیت یافتہ سیکیورٹی اہلکار اور ایلیٹ فورس بھی آپریشن کا حصہ بن گئے۔ حملے کے پیش نظر میاں والی میں ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا۔ پولیس ٹیموں نے حملہ آوروں کا پیچھا کیا جو خراب راستے اور ناقابل رسائی علاقے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے غائب ہو گئے، جس کے بعد ان کے تلاش کے لیے سرچ آپریشن شروع کر دیا گیا۔ دہشت گردوں کے ٹھکانوں کا پتہ لگانے کے لیے بقول آئی جی پنجاب کے ہم میاں والی میں ایک بڑے پیمانے پر سرچ آپریشن شروع کرنے پر بھی غور کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سینئر پولیس افسران پر مشتمل ایک کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے جس میں ایڈیشنل آئی جی ذوالفقار حمید اور دیگر کئی افراد شامل ہوں گے۔ یہ ٹیم ضلع کے پہاڑی علاقوں میں سرچ آپریشن شروع کرنے کے لیے نئی حکمت عملی تیار کرنے کے لیے میاں والی کے آر پی او شارک کمال سے رابطے میں رہے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ جلد ہی ایک بڑا سرچ آپریشن اور کریک ڈاؤن کا آغاز کیا جائے گا اور کریک ڈاؤن کی مکمل تیاری شروع کر دی گئی ہے۔ جی تو ناظرین کرام، یہ پنجاب کی جانب سے ٹی ٹی پی کے حملے کے طور پر جو رد عمل تھا بڑا زبردست تھا۔ پولیس ہماری نے بڑی بہادری دکھائی ہے اور ان دشمنوں کو منہ توڑ جواب دیا ہے، لیکن سوشل میڈیا پر اس حوالے سے جو ایک کمپین چل رہی ہے میں اس کا ضرور ذکر کروں گا۔ مثلا میں ایک پوسٹ دیکھ رہا تھا جس میں لکھا تھا کہ الیکشن نہ کروائیں لیکن ہمارے بھائیوں کا خون جو ہے وہ نہ بہائیں اور ہماری ماؤں اور بہنوں کو رونے سے روکیں، جس طرف اشارہ کیا جا رہا ہے وہ آپ کو اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ پاک فوج اور اداروں کے اوپر ایک طرح سے الزام عائد کیا جا رہا ہے کہ گویا وہ خود یہ دہشت گردی جو ہے وہ کروا رہے ہیں۔ ظاہر ہے دہشت گردی کی ایک نئی لہر سر اٹھا چکی ہے اور وزیر اعظم نے بھی پیغام دیا ہے کہ سیاستدانوں کو اکٹھا ہونا چاہیے، اور وزیر دفاع نے بھی کہا کہ یہ جو پشاور والا واقعہ ہے یہ اے پی ایس کے واقعے سے کسی طرح سے کم نہیں تھا، اور پھر پنجاب کے اندر جو تھانے پر حملہ ہوا ہے ظاہری بات ہے یہ ان کی دیدہ دلیری کو ظاہر کرتا ہے، اور وزیر اعظم اور دیگر جو تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو اکٹھا ہو کر اس پر غور کرنا ہوگا۔ دوسری جانب آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا کہنا ہے کہ غیر اخلاقی اور بزدلانہ کارروائیاں قوم کے عزم کو متزلزل نہیں کر سکتی۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس ہوئی جس میں شرکاء کو موجودہ اور ابھرتے خطرات پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق کور کمانڈر نے پشاور پولیس لائنز کے شہداء کو خراج تحسین پیش کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ پولیس لائنز دھماکے کے ذمہ داروں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ کور کمانڈر سے خطاب کرتے ہوئے آرمی چیف کا کہنا تھا کہ غیر اخلاقی اور بزدلانہ کارروائیاں قوم کے عزم کو متزلزل نہیں کر سکتی۔ بزدلانہ کارروائیاں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کامیابی کے عزم کو مضبوط کرتی ہیں۔ بزدلانہ کارروائیاں کسی بھی دہشت گرد تنظیم کے زیرو ٹالرنس کے ساتھ عزم کو مضبوط کرتی ہیں۔ آرمی چیف نے دہشت گردی کے خلاف آپریشنز پر فوکس جاری رکھنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف آپریشنز پائیدار امن کے حصول تک جاری رکھے جائیں۔ آئی ایس پی آر کے مطابق کانفرنس میں دہشت گردوں اور ان کے حامی میکانزم کا گٹھ جوڑ توڑنے کے آپریشنز پر بریفنگ دی گئی۔ کانفرنس میں مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بھی بریفنگ دی گئی۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ فورم نے مقبوضہ کشمیر کی ڈیموگرافی تبدیل کرنے کے بھارتی عزائم کا نوٹس لیا۔ فورم نے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی کا بھی نوٹس لیا اور کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کی حمایت کا اعادہ کیا۔ تو ناظرین کرام، آرمی چیف نے بڑا واضح جو ہے وہ کر دیا ہے کہ جو سانحہ پشاور کے ذمہ دار ہیں انہیں ضرور انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا، اور یہ ظاہر سی بات ہے کہ یہ ہماری قوم بہادر ہے۔ ہم لوگ کتنی بہادری کے ساتھ ان تکالیف کو برداشت کر رہے ہیں، لیکن ہم کتنے عرصے تک اسے برداشت کریں؟ ہم کب تک جو ہے وہ جنازے اٹھائیں؟ ہمیں مسجدوں میں جاتے ہوئے، پارکوں میں جاتے ہوئے، مارکیٹس میں جاتے ہوئے، ہسپتالوں میں جاتے ہوئے ہم کیا یہ سوچیں کہ شاید ہمارے
پیارے ہمارے ماں باپ یا ہمارے بزرگ یا ہمارے بچے یا ہماری بہنیں وہ جو ہیں وہ واپس آ بھی پائیں گی یا نہیں۔ تو اس وقت جو ہے وہ جہاں پر معاشی معاملات جو ہیں وہ بہت دگرگوں ہیں اور حالات صورتحال جو ہے وہ خراب ہے، اور اسی طرح سے دہشت گردی نے سر اٹھا کر ایک دفعہ پھر ملک کو خطرات کا شکار کیا ہے۔ اس وقت ہمارے ملک کو بہت زیادہ دعاؤں کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کو بچا لے، ہمارا ملک قیامت تک قائم رہے، سلامت رہے، یوں ہی امن کا گوارا بنا رہے۔ ہم مزید جو ہے وہ لاشیں اٹھانے کے جو ہے وہ طاقت نہیں رکھتے، ہمارے اہل خانہ وہ تصاویر نہیں دیکھ سکتے جس طریقے سے ہمارے قانون نافذ کرنے والے جوان شہید ہو رہے ہیں، جس طریقے سے ہمارے عام جو مخلوق خدا ہے، جو عام عوام ہے، وہ جس طرح سے شہید ہو رہی ہے۔ تو اللہ تعالی ہمارے اس ملک کی حفاظت کرے، آمین۔